बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जालिम की रस्सी जितनी भी दराज क्यों ना हो, एक ना एक दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पकड़ में वो ज़रूर आता है। एक ना एक दिन जो मज़लूमों की, जो बेगुनाहों की सदाएँ हैं वो अर्श इलाही को ज़रूर हिलाती हैं। नाज़रीन, अमेरिका ने पूरी दुनिया को बदअमनी का शिकार करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। इसके लिए उन्होंने पूरी दुनिया के अंदर महाज़ जंग खोले, पूरी दुनिया के अंदर इंसानियत का जीना मुहाल किया। पूरी दुनिया के अंदर जहाँ कहीं पे भी आप देखें, अमेरिका जिस कंट्री के अंदर भी दाखिल हुआ, वो चाहे इराक हो, वहाँ पे उन्होंने लाखों लोग जो है वो शहीद करवा दिए। उसके बाद दुनिया का कौन सा हथियार है जो इन्होंने अफ़गानिस्तान में इस्तेमाल नहीं किया था, और उसके बाद वियतनाम के अंदर इन्होंने कितना जुल्म किया, वो तमाम की तमाम चीज़ें ऑन द रिकॉर्ड हैं। और अब गज़ा में जो कुछ हो रहा है ये भी आपके सामने है। लेकिन नाज़रीन, अमेरिका शायद भूल जाता है कि वो अपने नाटो इत्तेहादियों के साथ दूर जाकर, बहुत दूर जाकर लड़ाइयाँ तो लड़ सकता है, लेकिन उसके अपने मुल्क के अंदर, उसके अपनी स्टेट्स के अंदर क्या पनप रहा है ये शायद उसे अंदाज़ा नहीं था। नाज़रीन, अब लावा पक के फट चुका है और हालात जो है वो संगीन होते जा रहे हैं। और नाज़रीन, यूनाइटेड किंगडम अब आहिस्ता आहिस्ता टूटने की जानिब चल पड़ी है। आज इतवार का रोज़ अमेरिका के लिए एक डरावना ख्वाब साबित हो रहा है। अमेरिका की रियासत ने अलग होने का ऐलान कर दिया है। बड़ी तादाद में अमेरिकी नेशनल गार्ड्स, अमेरिकी फ़ौज और जो रियासती फ़ौज है उसका टाकरा होने जा रहा है और हालात काफ़ी ज़्यादा कशीदा हो गए हैं। ये क्या सूरत हाल है, इसकी तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी ख़बर है और वो है हिज़्बुल्लाह और इसराइल की बाकायदा जंग शुरू हो गई है। बड़ी तादाद में इसराइली फ़ौज जो है वो बॉर्डर्स पे लग चुकी है। हिज़्बुल्लाह की जानिब से पहला अटैक कर दिया गया है, इसमें बड़ा नुकसान इसराइल को उठाना पड़ा। इसकी तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अमेरिका दुनिया की सुपर पावर असलहा और गोला बारूद बेचने में कोई सानी नहीं रखता। स्टेट ऑफ द आर्ट असलहा तैयार करता है और फिर ममालिक के दरमियान अपनी इंटेलिजेंस के ज़रिए हालात वहाँ पे ख़राब करता है। वहाँ पे इस तरह के हालात पैदा कर देता है कि वो खाना जंगी की जानिब बढ़ जाते हैं। फिर जो है वो हुकूमतों को भी असलहा देता है, दहशतगर्द तंजीमों को भी असलहा देता है और सारी की सारी चीज़ें ऑन द रिकॉर्ड मौजूद हैं। आप दाइश की जो है वो देख लें, उसके बाद उसामा बिन लादेन को देख लें। उसामा बिन लादेन जो है वो किस तरह से उसको इस्तेमाल किया गया और फिर उसके बाद आपने देखा कि तुरा बुरा के पहाड़ जो हैं उनको मिसाइल और बम्स फेंक कर, बल्कि यूँ कह लीजिए कि इन्होंने 20 साल तक अफ़गानिस्तान को एक लेबॉर्ट्री बनाए रखा। वहाँ की जो अवाम है उसको कीड़े मकोड़े समझा गया और अफ़गानियों का कत्लेआम किया गया। ये तमाम तर ऑन द रिकॉर्ड चीज़ें मौजूद हैं नाज़रीन। और उसके बाद आपने देखा कि पूरी दुनिया से ज़ालिमाना किस्म के जो है वो हथकंडे इस्तेमाल करते हुए लोगों को उठाया गया और अज़ियतनाक तरीन सज़ाएँ उनको दी गई। तो नाज़रीन, अमेरिका करता आ रहा है। अमेरिका ममालिक को तोड़ना हो, हुकूमतों को जोड़ना हो, हुकूमतों को बनाना हो, मेन किरदार पूरी दुनिया के अंदर इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट में अमेरिका का रहा है। लेकिन नाज़रीन, अमेरिका शायद ये भूल गया कि उसके अपने अंदर क्या चल रहा है। नाज़रीन, होता ये है कि जैसे ये भारत है तो उसमें भी आपको पता है कि बेशुमार रियासतें जो है वो इकट्ठी करके उसने एक स्टेट बनाई। लेकिन अब जो है वो सारी उस निज़ाम से तंग है, हिंदुत्व के निज़ाम से तंग है। वो अलग अलग आज़ादी हासिल करने की कोशिश करें, जिस तरह से नागालैंड है, उसके बाद मिज़ोरम है और मणिपुर है, उसके बाद आप देखें कि खालिस्तान है, कश्मीर है। ये तमाम के तमाम इलाकों में जिस तरह से अलहदगी पसंद तहरीकें चल रही हैं, जिस तरह से आज़ादी की तहरीकें चल रही हैं, इसी तरह से अब अमेरिका की जो आवाम है वो तंग आ चुकी है अमेरिकी हुकूमत की पॉलिसी से। अब नाज़रीन, हो क्या रहा है, आज एक मैंने बड़ा सा बिलबोर्ड देखा है जो कि एक रोड साइड पे लगा हुआ, उसकी तस्वीर सोशल मीडिया पे वायरल हुई है। उसमें उन्होंने लिखा है कि अगर ज़ायनिज़्म मसला है तो फिर वो तुम्हारा होगा, लेकिन अगर तुम कहते हो कि सबसे पहले अमेरिका, तो फिर $3.8 बिलियन सबसे पहले हर साल इसराइल को क्यों दिए जाते हैं हमारे टैक्सों का पैसा। ये प्रॉब्लम है, वो लोग टैक्सों का पैसा पे करते हैं, वो कहते हैं कि हमारे टैक्सेस हैं, हमारी आज़ादी होनी चाहिए, हमारे ऊपर, हमारी डेवलपमेंट के ऊपर, हमारी फलाह के ऊपर पैसा खर्च होना चाहिए, ना कि अमेरिका की जंगों पर।
اب ناظرین بہانے تو اسی طرح کے بن رہے ہیں لیکن کچھ معاملات اندر کھاتے بھی ہیں ناظرین۔ ٹیکساس ریاست جو ہے وہ چونکہ اس کا بارڈر جو ہے میکسیکو کے ساتھ ملتا ہے، وہاں پہ غیر قانونی تارکین وطن جو ہے وہ امریکہ میں داخل ہوتے ہیں، بڑی تعداد میں داخل ہوتے ہیں۔ اس چیز کو لے کر جو پچھلی امریکی حکومت تھی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بھی معاملات ان کے کافی زیادہ کشیدہ رہے۔ ٹیکساس کے جو گورنر ہیں، جو ٹیکساس کے ریاست کے گورنر ہیں، انہوں نے $5 ارب امریکی حکومت سے ڈیمانڈ کیا تھا کہ وہ دیوار تعمیر کر دیں میکسیکو اور ٹیکساس کے بارڈر پر، اور وہاں سے جو تارکین وطن داخل ہوتے ہیں ان کی روک تھام کے لیے۔ اس کے بعد ناظرین جو حالیہ دنوں کے اندر ہوا ہے معاملہ وہ یہ ہے کہ جو ٹیکساس ہے وہاں پہ انہوں نے اپنے گارڈز جو ہے یعنی اپنی فوج اپنی وہاں پہ تعینات کر دی، اور تعینات کرنے کے بعد انہوں نے کہا جی کہ اب یہاں پہ کسی کو انٹر نہیں ہونے دیا جائے گا۔ امریکی حکومت نے کہا جی کہ یہاں پر گارڈ یا فوج کو بارڈر کے اوپر یہاں پہ لگانا غیر قانونی ہے، اور سپریم کورٹ آف امریکہ کی جانب سے آرڈر بھی دیا گیا، لیکن اس کے بعد جو ٹیکساس ہے اس نے امریکی حکومت کا آرڈر ماننے سے انکار کر دیا۔ دوسرے لفظوں میں انہوں نے کہا جی کہ ہماری ہمارے ریاست ہے، ہم اپنے فیصلے خود کریں گے، امریکہ کون ہوتا ہے ہمارے معاملات کے اندر دخل اندازی کرنے والا۔ ناظرین دوسرے لفظوں میں ریاست نے بغاوت کر دی کہ ہم امریکہ کے ساتھ مزید نہیں رہ سکتے۔ تو ناظرین اس کے بعد جو ہے وہ بڑی تعداد میں جو امریکن نیشنل گارڈز ہیں بڑی تعداد میں ہتھیاروں کے ساتھ وہ موو کرنا شروع ہو چکے ہیں۔ ایک بڑی جو ہے وہ یوں لگتا ہے خانہ جنگی شروع ہونے والی ہے، جس طرح سے 19 کی جو 19ویں صدی تھی اس میں جو کچھ ہوا بالکل اسی طرح سے اب یوں لگ رہا ہے کہ دوبارہ سے وہی حالات امریکہ کے اندر خانہ جنگی کے شروع ہونے والے ہیں۔ یہ تو صرف ایک ریاست ہے ناظرین، اور بھی بہت ساری سٹیٹس ہیں جن کے تحفظات ہیں اور وہ اپنے تحفظات کا اظہار امریکی حکومت سے متعدد مرتبہ کر چکے ہیں۔ تو ناظرین آنے والے دنوں میں امریکہ کے ٹکڑے ٹکڑے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور وہ جو لوگوں کے گھروں میں جا کر جو دور دراز کے علاقوں میں جا کر جنگیں لڑتا تھا، اب وہ اپنے ملک کے اپنی سرزمین پر ایک بڑی جو تحریک ہے اس کا سامنا کرنے والا ہے۔ ناظرین اس کے ساتھ ہی جو جن علاقوں کے اندر انہوں نے اپنی پراکسیز بنائی ہوئی تھیں عرب ممالک کے اندر، اب وہاں پہ بھی ایک نئی جو ہے وہ عرب سپرنگ جو ہے جنم لیتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ جس طرح سے بادشاہتیں ہیں اور انہوں نے اپنی مرضی کے فیصلے تھوپے ہیں، اب امریکہ کے اندر بھی وہی کچھ ہو رہا ہے، وہ بادشاہت کا نظام ہے۔ یعنی اب دیکھیں کہ جو کانگریس ہے اس نے کہا جی کہ ہتھیار اسرائیل کو نہیں دینے، ان کو $14 ارب کا فنڈ نہیں دینے، لیکن انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے بادشاہت والے اختیارات استعمال کرتے ہوئے جو بائیڈن نے ان کو اسلحہ اور گولہ بارود بھی دیا اور سارا کچھ اسرائیل کو فراہم کیا۔ امریکی عوام جو ہے اس وقت شدید ترین غصے میں بھی ہے، اور وہ چاہتی ہے کہ وہ اس نظام سے جو سسٹم ہے اس سے جان چھڑوائیں۔ اب دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی خبر ہے، اور وہ یہ ہے کہ امریکہ اور کہ اسرائیل اور لبنان کے اندر ایک بڑی جنگ شروع ہونے والی ہے۔ ناظرین بلکہ آپ یوں کہہ لیں کہ جنگ شروع ہو چکی ہے۔ امریکہ جو ہے وہ متعدد مرتبہ اسرائیل کو سمجھا چکا ہے، اسے کہہ چکا ہے کہ تم لبنان کے ساتھ پنگا نہ لو، حزب اللہ حماس کی طرح نہیں ہے، حماس نے تمہیں تگنی کا ناچ نچا دیا ہے، 1 انچ زمین جو ہے وہ تم حاصل نہیں کر سکے۔ تم نے جتنا بڑا دعویٰ کیا تھا، 112 دن گزر گئے، 112 دنوں کے اندر انہوں نے مار مار کر تمہارا بھرکس نکال دیا ہے۔ صورتحال یہ بن چکی ہے کہ جو فوجی وہاں سے نکلتے ہیں غزہ سے، وہ جشن منا رہے ہوتے ہیں کہ چلیں ہم اپنی جان بچا کر بھاگنے میں کامیاب ہو گئے۔ تو اب جو ہے وہ انہوں نے اپنی فوجیں لبنان کے جنوبی بارڈر پہ لگا دی ہیں۔ ناظرین وہاں سے ایک بڑا حملہ جو ہے وہ بیرکس کا علاقہ، مضبوط ترین آپ یوں کہہ لیں کہ اسرائیلی فوج کا قلعہ ہے، وہاں پہ ایک حملہ کیا گیا ہے آج صبح حزب اللہ کی جانب سے، اور پہلا حملہ کر کے انہوں نے ثابت کر دیا ہے کہ ہم اگر جنگ لڑیں گے تو پھر اس کا اختتام بھی ہم کریں گے، ہماری مرضی کے محاذ ہوں گے، ہماری مرضی کے فیصلے ہوں گے۔ جس طرح سے حماس نے کہا کہ ہماری مرضی کے بغیر ہم یرغمالیوں کو واپس نہیں کریں گے، بالکل اسی طرح سے جو حزب اللہ ہے وہ بھی آنے والے دنوں میں اسی طرح کی پوزیشن میں ہوگا، اور پھر امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ کوشش کریں گے یہ جنگ ختم ہو، لیکن حزب اللہ اس کو کسی منطقی انجام تک پہنچا کے چھوڑیں گے۔ ایک طرف انصار اللہ، حزب اللہ، حماس، اور اب عراقی ریزسٹنس فرنٹ ہے، اس نے بھی اسرائیل کے خلاف محاذ جنگ کھول دیا ہے۔ تمام فرنٹس کے اوپر ایک ہی وقت میں لڑائی کرنا اسرائیل کے بس کی بات نہیں ہے، نہ اس کی فوج میں کیپیبلٹی ہے۔ باہر سے کتنے کرائے کے فوجی کتنا عرصہ تک یہ جو ہے وہ استعمال کر سکے گا، یہ ناظرین بہت جلد جو ہے وہ لیٹ جائے گا، کیونکہ اکانومی ان کی تباہ ہو چکی ہے۔
بالکل کوئی بھی تجارتی جو راستے ہیں وہ مکمل طور پہ بند ہو چکے ہیں، کوئی راستہ کھلا نہیں ہے. تو یہ چیزیں اسرائیل کے خلاف جاری ہیں. آنے والے دنوں میں مزید جنگ کی صورتحال خراب ہو سکتی ہے. اس کی تمام تر تفصیلات ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے انشاءاللہ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.